बल्कि जनरल बाजवा के ज़माने में हमें GHQ बुलाया गया था। हमारा जो मेमोरेंडम है वो हमें क्लियरली कहता है कि हम किसी पॉलिटिकल पार्टी से एसोसिएशन नहीं रखेंगे। हमने 65 की लड़ाई लड़ी, उसी जज्बे के साथ हमने सारी उम्र अपनी नौकरी पाकिस्तान फौज में की। उसके बाद जब बाजवा रिटायर हो गया और जनरल आसिम मुनीर ने नई कमांड संभाली तो हमारा ख्याल था कि इसको हमें मौका देना चाहिए ताकि जो पॉलिसी जनरल आसिम मुनीर बनाता है इस मुल्क के लिए वो उस मुल्क के लिए अच्छी है या नहीं है। हमने इतने महीने इंतज़ार किया। वहाँ पर उस मीटिंग में उन्होंने सिर्फ बार बार हमें एक रिक्वेस्ट की कि जी आप थोड़ी देर ठहर जाएं, हालात ठीक हो जाएं। नाज़रीन काम जिस तरीके से मुल्क में एक बहुत बड़े मैंडेट को नज़रअंदाज करते हुए हुकूमत जो है वो चोरों के हवाले कर दी गई और 16-17 सीटों वाले लोगों के हवाले जब इक़्तिदार कर दिया गया तो फिर मुल्क का हर एक आदमी चीख उठा, क्योंकि लोगों ने अक्सरियती लोगों ने जो है वो एक पार्टी को वोट किया। जो आर्मी के एक्स सर्विसमैन थे उनके हवाले से खबरें आई कि उनमें बेचैनी पाई जाती है। फिर उनकी मीटिंग हुई, उस मीटिंग का जो अहवाल है वो आपसे शेयर करता हूँ, जिसमें पुराने आर्मी चीफ्स और जितने वेटरन्स हैं यानी जितने भी एक्स आर्मी पर्सनल्स हैं उन सब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का अहवाल आपको बताते हैं। आप ज़रा पहले ये वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। हमने इनसे ये दरख्वास्त की कि मुल्क के हालात इतने संगीन होते जा रहे हैं, हमें मौका दें, हम आपके साथ मिल के बैठ के अपना नज़रिया आपके सामने पेश करें, आप अपना नज़रिया हमें बताएं। मगर जनरल आसिम मुनीर ने बिल्कुल परवाह भी नहीं की कि उन्होंने इस ख़त का जवाब नहीं दिया। अब थोड़े दिन हुए हैं कि हमारे 2-3 रिटायर्ड सीनियर जनरल आसिम मुनीर से मिले किसी सिंध रेजिमेंट के फंक्शन में। वहाँ पर जब उन्होंने मुल्क की हालात के मतलब उनसे बात की तो आसिम मुनीर का जवाब ये था कि आप इस फ़ौज को नहीं जानते, ये नई फ़ौज है। बिल्कुल दुरुस्त उन्होंने कहा। हमने तो वो फ़ौज जानते हैं जिसने पाकिस्तान बनते हुए अपने जज्बे के साथ काम किया और उसी जज्बे के साथ फ़ौज काम करती रही। आजकल की जो फ़ौज है हमें तो ये मालूम हो रहा है कि ये पाकिस्तान के अवाम से दूर हो रही है। पाकिस्तान के अवाम और फ़ौज के दरमियान इतना फासला हो गया है कि ये एक नहायत ख़तरनाक सिचुएशन में हम पहुंच गए हैं। एंड द अर्लियर वी रिमूव दिस द बेटर इट इज़ फॉर पाकिस्तान। इसके अलावा 2-3 और चीज़ें जो हैं वो हम समझते हैं बहुत ज़रूरी है। इमरान खान ने तो जब उसकी हुकूमत डिसमिस हुई तो उसने कहा कि ये साजिश है। बेसिकली ये साजिश अब नहीं शुरू हुई, ये साजिश जो थी ये राइट फ्रॉम द क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान। जनरल शमशाद साहब बताएंगे कि कैसे लियाकत अली के ज़माने से साजिश शुरू हुई जिसमें अमेरिका ने पाकिस्तान के ऊपर अपनी पॉलिसीज़ मुसल्लत करना शुरू हुई। उसके बाद अयूब खान ने इस जो थी अमेरिकन हेजमनी उसको इतना मजबूत किया कि उस ज़माने से लेकर आज तक जो भी पॉलिसीज़ पाकिस्तान में बनती हैं ये अमेरिका की मर्ज़ी से बनती हैं, उनकी ख्वाहिश से बनती हैं। ए टाइम हैज़ कम व्हेन वी हैव टू ब्रेक दिस शेकल्स ऑफ द अमेरिकन हेजमनी ओवर दिस कंट्री। उसके अलावा जो मेन चीज़ हम इस वक्त कहना चाहते हैं वो ये है कि ये इस वक्त पाकिस्तान का डिफाइनिंग मोमेंट है। अगर कौम इस वक्त खड़ी ना हुई तो ये कौम जो है, ये मुल्क जो है ये तबाह हो जाएगा। हमने इस मुल्क को बनते देखा है, हमारा जिस जज्बे के साथ ये मुल्क पैदा हुआ हमने वो जज्बा देखा है और हम खामोश नहीं रह सकते इस मुल्क की तबाही को देखते हुए। हमारी जितनी भी अभी ज़िंदगी है हम डिवोट करेंगे पाकिस्तान की मजबूती के लिए और पाकिस्तान की सालमियत के लिए। एक सवाल आपसे है, शमशाद साहब आइए जी।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا تعارف کرایا گیا ہے کہ میں بھی سویلین جرنیل ہوں، اور اس کے ساتھ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میرا تعلق پاکستان کی اس جنریشن سے ہے جس نے پاکستان بنتے ہوئے دیکھا، اس کو ٹوٹتے ہوئے بھی دیکھا، اور آج میں اس کو بکھرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں. اور جس قسم کے حالات ہیں، مجھے آج واقعی وہ وقت یاد آ رہے ہیں جب 1947 کا وقت، جب ہم ہندوستان سے لاکھوں کروڑوں مہاجرین کے طور پر اپنی ہزاروں سال پرانی شناخت اور اپنی پرانی جائیدادیں، گھر بار سب کچھ چھوڑ کر ہم قائد اعظم کے پاکستان آئے تھے. اور میں 75 سالوں میں نے اس پاکستان کی بہت خدمت کی ہے، لیکن میں اس دن سے پہلے دن سے ہی اس پاکستان کی تلاش میں ہوں جس کا تصور علامہ اقبال نے برصغیر کے مسلمانوں کے لیے ایک خود مختار خوددار شخصیت کے کیا کہتے ہیں قومیت کا شعور جس نے پیدا کیا تھا، اور جس کے تصور کے ساتھ قائد اعظم نے برصغیر کے مسلمانوں کو ایک خوددار، خود مختار اور جمہوری مملکت کا خواب جو تھا وہ حقیقت میں بدلا تھا. کیونکہ 1946 میں جس وقت پاکستان کی باتیں ہو رہی تھیں، آج میں آپ ینگر جنریشن ہے ان کو یاد کرانا چاہتا ہوں، اکثر کو نہیں معلوم کہ 1946 میں ایک عبوری حکومت بنی تھی، انگریزوں نے بنائی تھی. اس میں پنڈت نہرو جو تھے وہ وزیر خارجہ تھے اس وقت، اور انہوں نے بطور وزیر خارجہ ستمبر 1946 میں ایک بات کہی تھی، اور کہا تھا کہ اب جو باتیں ہو رہی ہیں نئی مملکت کے بنانے کی، میں آج یہ لکھ کر دیتا ہوں، اس نے کہا کہ کوئی آزاد مملکت نہیں ہوگی، یہ صرف ایک کلچرلی اٹونومس اینٹیٹیز ہوں گی جو کوئی آئیں گی وجود میں انڈین اوشن کے وقت. کیونکہ اس نے کہا کیونکہ اب دنیا میں صرف 4 بڑی طاقتیں ہوں گی، گریٹ پاورز اس نے کہا تھا. پہلی امریکہ، دوسری روس، اور تیسری چین، جو کہ چین ابھی آزاد نہیں ہوا تھا، لیکن نہرو کو اتنی سمجھ تھی کہ چین ایک بڑی طاقت بنے گا. اور چوتھا اس نے کہا تھا ہندوستان. ناظرین کا پریس کانفرنس آپ نے ملاحظہ فرمائی، اور جس طریقے سے آپ نے دیکھ لیا کہ کتنے لوگ درد دل رکھنے والے جو ایکس آرمی سروس مین ہیں ان کی یہ پریس کانفرنس تھی. اور ہر ایک آدمی، نہ صرف آرمی کے لوگ، ایکس آرمی یا جو حاضر سروس لوگ ہیں، ان میں بھی بے چینی کی ایک لہر پائی جاتی ہے. پوری کی پوری عوام جو ہے وہ بے چین ہے. اور فوجی جو ہمارا فوج ایک ایسا ادارہ تھا کہ یہ تمام جتنے مکتبہ فکر کے لوگ تھے، چاہے وہ آپس میں عوام کی میں بات کر رہا ہوں، چاہے وہ آپس میں بھی کتنا اختلاف رکھتے تھے، لیکن جس وقت فوج کی بات آتی یا فوج کے حوالے سے اگر کوئی بات چیت ہوتی تو تمام کی تمام جو لوگ تھے ملک میں، جتنے بھی مکتبہ فکر سے تعلق تھا ان کا، وہ سب چیزیں چھوڑ کر، سارے اختلافات چھوڑ کر فوج کے ساتھ شانہ بشانہ ہو کر کھڑے ہو جاتے تھے. اب صورتحال یہ ہے ناظرین کام کہ آپ نے سوشل میڈیا اگر اٹھا کر آپ دیکھتے ہیں، آپ اگر ایکس اٹھا کر دیکھتے ہیں، یعنی سب کا جو ٹویٹر تھا، تو آپ کو ایک طوفان بدتمیزی نظر آتا ہے، ایک فوج کے خلاف ایک مہم نظر آتی ہے. اور اس میں جتنا قصور عوام کا ہے اتنا ہی شاید ادارے کے کچھ لوگوں کا بھی ہے کہ جنہوں نے فوج کا امیج اس حد تک برباد کر دیا ہے کہ جن لوگوں کو انہوں نے چور ڈکلیئر کیا ہوا تھا، ان کے مقدمات کس بونڈے طریقے سے ختم کر کے ان کو دوبارہ جو ہے وہ ملک پر مسلط کیا گیا. اور آج حالت یہ بنی ہوئی ہے کہ فوج جو ہے ایک ایسا ادارہ کہ جس کے پیچھے پوری قوم کھڑی تھی، آج قوم جو ہے وہاں پہ منتشر نظر آتی ہے، یعنی ڈیوائیڈڈ نظر آتی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ تو آرمی ایکس آفیشلز تھے، جو کچھ ایسے لوگ تھے جن کی پریس کانفرنس آپ نے دیکھی، لیکن آج ملک کے بچے کے زبان پر یہی بات ہے کہ ملک میں آزادانہ جو ہے وہ انتخابات جو ہوئے تھے یا اگر نہیں ہوئے تھے تو دوبارہ آزادانہ انتخابات کیے جائیں اور ملک کو اس جماعت کے حوالے کر دیا جائے، چاہے وہ PMLN ہو، چاہے پیپلز پارٹی ہو، یا چاہے تحریک انصاف ہو، کوئی بھی اکثریتی پارٹی بن کر آئے تو حکومت اس کے حوالے کر دینی چاہیے. اور یہ اکھاڑ بچھاڑ اور یہ من پسند افراد کو لانا اور پھر ملک میں انارکی کی فضا پیدا کرنا، اور فوج کے لیے آج فوج جس مقام پر کھڑی ہے
یعنی ایک لمحہ فکری ہے، ایک سوچ کا مقام ہے کہ کیا یہ ملک کسی طرح چلے گا۔ ناظرین کرام بہت بہت شکریہ، یہاں تک آپ نے ویڈیو اگر دیکھ لی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اپنے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔